ایک شخص تھا نقل کرنے میں مشہور تھا۔ لوگوں نے اسے کہا، او تو ہر کسی کی نقل کر کے دکھاتا ہے، آج ذرا موسیٰ علیہ السلام کی نقل کر کے دکھانا ہمیں۔ وہ ایک شخص تھا نا، بنی اسرائیل کا زمانہ تھا، جناب سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا دور مبارک تھا۔ ایک شخص تھا بہت بڑا نقال تھا، نقل کرنے میں ماہر تھا، کاپی کرنے میں ماہر تھا، جس کی چاہتا تھا نقل کر کے دکھاتا تھا۔ اللہ اکبر، وہ آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ فرعون کو ہی خدا مانتا ہے، وہ خود کافر ہے، نقل کرنے میں ماہر ہے۔ دیگر کافروں نے کہا ہے کہ نوئے تو ہر کسی کی نقلیں کر کے دکھاتا ہے، ہر کسی کی کاپی کر کے دکھاتا ہے، آج ذرا موسیٰ علیہ السلام کی کاپی کر کے دکھانا ہمیں، آج ذرا موسیٰ علیہ السلام کی نقل کر کے ہمیں دکھانا، پھر ہم آپ کو مان جائیں گے کہ تو واقعی بہت بڑا نقال ہے۔ اس نے کہا پھر مجھے تھوڑا ٹائم دو کہ میں موسیٰ علیہ السلام کی طرح داڑھی بڑھا لوں، زلفیں بڑھا لوں، موسیٰ علیہ السلام کی طرح جو ہے نا لباس تیار کرا لوں۔ تھوڑے وقت میں اس نے داڑھی بھی بڑھا لی، اس نے زلفیں بھی بڑھا لی، موسیٰ علیہ السلام جیسا اس نے ایک جو ہے لباس بھی تیار کرا لیا، اور عصا اور ڈنڈا تیار کرا کے نا پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ گیا۔ اس نے اعلان کیا، اور دنیا والوں جس نے یہ تماشا دیکھنا ہو آ جائے، آج میں موسیٰ علیہ السلام کی نقل کر کے دکھا رہا ہوں۔ وہ سارے کافر اکٹھے ہو گئے۔ جب سارے کافر اکٹھے ہو گئے تو اس نے کیا کیا، موسیٰ علیہ السلام کی طرح وہ بیٹھنے لگ گیا، موسیٰ علیہ السلام کی طرح وہ اٹھنے لگ گیا، موسیٰ علیہ السلام کی طرح ہاتھ اٹھانے لگ گیا، دعا کرنے لگ گیا، آسمان کو دیکھنے لگ گیا، اللہ اکبر، موسیٰ علیہ السلام کی ادائیں اپنانے لگ گیا، ادائیں اپنانے لگ گیا۔ میرے اللہ نے فرمایا، او جبریل کیا کر رہا ہے؟ مولا جبریل تو تیری تسبیح بیان کر رہا ہے۔ میرے اللہ نے فرمایا، جبریل زمین کی طرف دیکھ، کیا ہو رہا ہے؟ مولا کافر ہے، فرعون کو خدا مانتا ہے، مگر تیرے نبی کی نقلیں کر رہا ہے، تیرے نبی کی ادائیں اپنا رہا ہے۔ میرے اللہ نے فرمایا، جبریل پھر گواہ بن جا کہ جب میں فرعون کی پوری آل اور فرعون کو دریا میں غرق کروں گا تو اس نقل اتارنے والے کو ڈوبنے نہیں دوں گا۔ کیوں؟ کہ اس کے جسم پر میرے نبی کی ادا اتر چکی ہے، اس کے جسم پر میرے سونے موسیٰ کی ادا اتر چکی ہے۔ اور میں کہنا یہ چاہتا ہوں، جو خدا موسیٰ علیہ السلام کی ادائیں اپنانے والے کالے کافر کو دریا میں غرق نہیں ہونے دیتا، وہ خدا سونے محمد کی ادائیں اپنانے والے اپنے امتی کو کل قیامت والے دن دوزخ میں کیسے جانے دے گا؟ وہ جہنم میں